अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 4 फरवरी 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लेगा ताकि जैसी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आप हज़रात को मिल सकेगी। अलजौफ के इलाके से खबर आई है कि वहां पर गैर कानूनी अफराद के खिलाफ कार्रवाई करते हुए सिक्योरिटी इदारों ने एक बहुत बड़ी तादाद गैर मुल्की अफराद की गिरफ्तार कर ली है जो कि अकामा कवानीन और वजारत अमल के कवानीन पर अमल नहीं कर रहे थे, यानी अपने अकामे के प्रोफेशन और अपने कफील और कंपनी के पास काम करने की बजाय किसी दूसरी जगह पर काम कर रहे थे। और ऐसे बहुत सारे अफराद जो कि हज या उम्रे के वीज़े पर आए थे और गायब थे और वो भी यहाँ से गिरफ्तार किए गए हैं। इस सिलसिले में सिक्योरिटी इदारों ने जो मजीद इतलात दी हैं कि ऐसे तमाम अफराद जो कि गैर कानूनी तौर पर ममलिकत में मौजूद हैं उनके खिलाफ घेरा तंग कर दिया जाएगा और मुसलसल ऐसे अफराद को गिरफ्तार किया जा रहा है। अभी तक की इतलात के मुताबिक तकरीबन 25 लाख से ज़ायद अफराद गिरफ्तार हो चुके हैं। लिहाजा इस सिलसिले में सिक्योरिटी इदारों ने किसी किस्म की मजीद मोहलत देने का कोई प्रोग्राम नहीं बनाया है। इस सिलसिले में जो मजीद इतलात आई हैं कि वजारत अमल और दीगर जो मुख्तलिफ महकमे हैं जिसमें बल्दिया, सिक्योरिटी इदारे और उसके अलावा बिजली का डिपार्ट, ये तमाम मुश्तरका तौर पर ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। लिहाजा आने वाले दिनों में जो इतलात मौसूल हो रही हैं कि इस ऑपरेशन में मजीद शिद्दत आएगी और ये जो ऑपरेशन किया गया है ये अलकरियात, दमात, अलजंदल और तबारजदल और इस तरह के मुख्तलिफ जो इलाके हैं इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर अलजौफ में, वहाँ पर यह ऑपरेशन किया गया है। इस सिलसिले में सिक्योरिटी इदारों ने कहा है कि वो तमाम अफराद जो कि सऊदी शहरी या गैर मुल्की अफराद जो कि गैर कानूनी अफराद के बारे में जानते हैं वो लाजमी तौर पर 999 पर इतला दें ताकि सिक्योरिटी इदारे गैर कानूनी अफराद के खिलाफ फौरी कार्रवाई कर सकें। महकमा ट्रैफिक ने एक अहम एलामिया जारी किया है कि वो तमाम अफराद जो कि सिग्नल पर या रोड के ऊपर खड़ी हुई गाड़ियाँ जो कि रोड के ऊपर बाकायदा रवानी के साथ चल रही हों उसको अचानक रोक कर साइड पर लगाकर उसमें किसी को बिठाते हैं तो ऐसे तमाम अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। ट्रैफिक सिग्नल पर खड़ी हुई गाड़ी में बैठना और उससे फौरी तौर पर उतरना अब जुर्माने का मुस्तहिक कहलाया जाएगा। ऐसे तमाम अफराद जो कि अपने किसी भी दोस्त यार को ट्रैफिक सिग्नल पर खड़े होकर उतार देते हैं या उसमें बिठा लेते हैं, ऐसे तमाम अफराद अब 1000 रियाल से 2000 रियाल के जुर्माने के मुस्तहिक होंगे। इस सिलसिले में महकमा ट्रैफिक ने वाज़ेह तौर पर एलामिया जारी कर दिया है जो कि आज से बाकायदा नाफिज भी कर दिया गया है और वो तमाम अफराद जो अब इस तरह की कोई कानून शिकनी करेंगे उनको ये जुर्माने दिए जाएंगे। लिहाजा आप वो तमाम अफराद जो कि ड्राइविंग करते हैं और किसी भी सूरत में ट्रैफिक सिग्नल पर खड़ी हुई गाड़ी से वो उसमें ना किसी को बिठाएं और ना ही उसमें से किसी को उतरने के लिए कहें, क्योंकि अब ये बाकायदा तौर पर एक जुर्म है जो कि ट्रैफिक कवानीन के लिहाज से 1000 रियाल से 2000 रियाल जुर्माना होगा। साउथ के इलाके से खबर आई है कि एक पाकिस्तानी ट्रक ड्राइवर अचानक हादसे का शिकार हो गया जब उसका ट्रक फिसलकर ढलान सतह पर जाते हुए लुढ़क गया। इस सिलसिले में जो मजीद इतलात आई हैं कि इसमें पाकिस्तानी ड्राइवर काफ़ी शदीद जख्मी हो गया है। इस हादसे की इतला फौरी तौर पर हलाल अहमर को दी गई जिन्होंने फौरी तौर पर कार्रवाई करते हुए इसे इस फंसे हुए ट्रक के अंदर जिसमें वो काफ़ी शदीद जख्मी था उसे निकाल कर हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया गया है। इस सिलसिले में ये हादसा किस वजह से पेश आया है इसकी मजीद तहकीकात जारी हैं। रियाद से खबर आई है कि वजारत मेहनत ने फर्जी हरूब की शिकायत से निमटने के लिए गैर मुल्कियों को नई सहूलत फराहम कर दी है। वजारत मेहनत ने अपने ट्विटर पर अपने अकाउंट पर तवज्जो दिलाई है कि हमारा मकसद कारकुनान की दादरसी का हक इस्तेमाल करने का मौका फराहम करना है और आजिर को हरूब की रिपोर्ट के इंदराज के गलत इस्तेमाल से रोकना है। वजारत का कहना है कि जो कारकुनान ये सहूलत हासिल करना चाहते हैं इन्हें ऑनलाइन खदमात के लिए मखसूस वेबसाइट पर अंदराज कराना होगा।
وزارت نے توجہ دلائی ہے کہ کارکنان کے خلاف ادارے کی جانب سے حروب کی فرضی رپورٹ پیش کرنے کے 1 سال بعد اس کی فرضی ہونے کے ثبوت فراہم کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اگر کسی آجر کی حروب کی رپورٹ کا ثبوت پیش کرنے کی درخواست مسترد کر دی گئی ہو تو ایسی صورت میں دوبارہ بھی درخواست ناقابل قبول ہوگی۔ کارکن بساد خود یا اپنے نمائندے کی مدد سے حروب کی درخواست کے فرضی ہونے کے ثبوت عدالت میں پیش کر سکتا ہے اور اس کے سلسلے میں اسے 6 اقدامات وہ کرے گا۔ اس سلسلے میں وزارت عمل نے یہ جو ایک اہم سروس شروع کی ہے، فوری طور پر غیر ملکی افراد کو چاہیے کہ اس ویب سائٹ پر اندراج کریں تاکہ ان کی کمپنی، ان کے کفیل ان کے خلاف جو فرضی حروب لگا دیتے ہیں اس سے وہ چھٹکارا حاصل کر سکیں اور وزارت عمل میں جا کر فوری طور پر ان کے خلاف شکایت درج کرا سکیں، کیونکہ اس وقت جو سعودی ادارے ہیں، خاص طور پر عدالت کا جو ڈپارٹ ہے، وہ غیر ملکی افراد کے خلاف جو شکایات موصول ہو رہی تھیں کہ فرضی حروب اور ان کی کمپنی، ان کے کفیل ان کے حقوق کو غصب کرتے ہیں، اس سلسلے میں سخت ایکشن لیے ہوئے ہے اور اس سلسلے میں لیبر کوڈ بھی بہت زیادہ اہم فیصلے صادر کر رہا ہے۔ لہٰذا وہ تمام افراد جن کو سیلریز یا کسی بھی اور قسم کی مشکلات ہیں وہ فوری طور پر لیبر کوڈ سے رجوع کریں تاکہ ان کے ساتھ انصاف ہو سکے۔ جدہ کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ محکمہ سیاحت نے بہت ساری خلاف ورزیوں پر 12 ہوٹلوں کے خلاف کارروائی کی ہے۔ ایک ٹریول ایجنسی کے خلاف بھی کارروائی کی گئی ہے۔ محکمہ سیاحت کی تفتیشی ٹیموں نے جدہ میں بہت سارے ہوٹل کا تفتیشی دورہ کیا ہے، جس کے دوران بہت ساری خلاف ورزیاں نوٹ کی گئی ہیں اور ان تمام ہوٹلوں کے خلاف جرمانے بھی عائد کیے گئے ہیں، جبکہ 3 ہوٹلوں کا لائسنس منسوخ کر دیا گیا ہے۔ ایک ٹریول ایجنسی کے خلاف 30 سے زائد شکایات موصول ہوئی تھیں، جس پر کارروائی کرتے ہوئے ایجنسی کو مستقل طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ محکمہ سیاحت کے سربراہ نے کہا ہے کہ جدہ کے مختلف ہوٹلوں میں تفتیشی دورے جاری رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ شہر میں 122 ہوٹل ہیں، جس میں سے 21 5 سٹار، 22 4 سٹار، 35 3 سٹار، جبکہ باقی اوسط درجے کے ہیں۔ اسی طرح شہر میں 1000 سے زائد فرنشڈ اپارٹمنٹ ہیں، 519 ٹریول ایجنسیاں کام کر رہی ہیں، 98 سیاحتی ادارے کام کر رہے ہیں، جبکہ 106 ٹریول گائیڈ کام کر رہے ہیں۔ لہٰذا وہ تمام ہوٹلز، ٹریول گائیڈز اور جو بھی فرنشڈ اپارٹمنٹ ہیں جو اگر وہ قانون کے مطابق کام نہیں کریں گے تو ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ نیشنل واٹر کمپنی نے بتایا ہے کہ گھروں کے پانی کا بل کنیکشن میں نظر نہ آنے والی لیکیج کی وجہ سے جاری کیا جا رہا ہے۔ مقامی شہریوں اور بہت سارے غیر ملکی افراد نے سوشل میڈیا پر پانی کے بھاری بل آنے پر کافی زیادہ ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے بہت سارے سوال اٹھائے تھے کہ آخر اتنا زیادہ بل پانی کا کیوں آ رہا ہے، جبکہ اس سے پہلے پانی کا بل بہت کم آتا تھا۔ اس سلسلے میں محکمہ واٹر کمپنی نے یہ بتایا ہے کہ پانی کو احتیاط سے خرچ کریں اور کفایت شعاری سے کام لینا چاہیے۔ نیشنل واٹر کمپنی نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ میں بتایا ہے کہ اس کے کئی اسباب ہو سکتے ہیں۔ اہم ترین سبب یہ ہے کہ عمارتوں میں پانی رستا رہتا ہے، صارفین کو نظر نہیں آتا۔ کمپنی نے تمام صارفین کو مشورہ دیا ہے کہ وہ متعلقہ کمپنی سے معائنہ کرائیں۔ میٹر اور زمینی ٹینک کے درمیان کنیکشن کے لحاظ سے اس میں باقاعدہ کوئی پانی تو نہیں اس میں ضائع ہو رہا، اس سلسلے میں لازمی طور پر اطمینان حاصل کر لیں، کیونکہ میٹر میں کسی بھی قسم کی کوئی تبدیلی ممکن نہیں ہے۔ لہٰذا اس سلسلے میں غیر ملکی افراد اور سعودی شہریوں نے جو سوشل میڈیا پر ایک مہم چلائی ہے، اس کے لحاظ سے نیشنل واٹر کمپنی نے ایک اہم اعلامیہ جاری کیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے ایک اہم اعلامیہ جاری کیا ہے کہ مملکت کے کافی علاقوں میں گرد و غبار کا طوفان رہے گا اور اس کے بعد بارشوں کا سلسلہ آنے والے دنوں میں مملکت میں داخل ہو رہا ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے مزید اطلاعات دی ہیں کہ وہ تمام افراد جو کہ نشیبی علاقوں میں خاص طور پر رہتے ہیں وہ لازمی طور پر بہت احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور جب بارش کا امکان پیدا ہو جائے تو ان علاقوں میں جانے سے بالکل گریز کریں۔ اس سلسلے میں جو مزید اطلاعات آئی ہیں کہ تبوک اور الجوف کے علاقے جو ہیں، العلا وغیرہ کا جو علاقہ ہے، اور اس کے علاوہ ارعر، سکاکا، ان علاقوں میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔
ریاض ریجن سے ملحقہ جو علاقے ہیں یہاں پر ہلکا گرد و غبار رہے گا اور اس کے بعد ہلکی بارش کا امکان ہے، لہٰذا شہری تمام احتیاطی تدابیر اختیار کریں، اور گرد و غبار کی صورت میں اگر کوئی سانس کے مریض ہیں تو لازمی طور پر باہر نکلتے وقت ماسک کا استعمال کریں۔ دوستو، یہ تھی آج کی اہم ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریں گے۔ میرے چینل صراط مستقیم کو سبسکرائب لازمی کر لیگا، بیل بٹن لازمی پریس کر لیگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔